اور اب آپ کو بتائیں کہ پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما اور وزیر جیل خانہ جات آزاد کشمیر چودھری محمد اسحاق نے اپنے گاؤں تلک پور سیال کوٹ میں صاف پانی کے لیے فلٹریشن وائر کا افتتاح کیا۔ افتتاح کے موقع پر وزیر جیل خانہ جات آزاد کشمیر چودھری محمد اسحاق نے کہا کہ صاف پانی صحت کے لیے بہت ضروری ہے، پانی رب العزت کی خاص نعمت ہے، اسے اس کا فضول میں ضیاع نہیں کرنا۔ رپورٹ نادر حسین قادری، نمائندہ گریٹ نیوز لاہور۔